پیر پندیات جوان مردی، مجموعہ ارشادات مقدس، حضرت مولانا امام مستنصر باللہ علیہ السلام کے فرامین مبارک۔ دنیا آخرت کی کھیتی۔ اے بھائیوں اور اے عزیزوں، اگر کوئی شخص بیج نہ بوئے تو وہ کیا حصول اٹھائے گا؟ تم جو کچھ بوتے ہو وہی اگتا ہے، پس نیکی کے بیج بو دو، یعنی نیک کام کرو تاکہ آخرت میں تم کو اچھا حصول ملے۔ تم دنیا کے معاملے میں جو کچھ خرچ کرتے ہو وہ فنا اور ختم ہو جاتا ہے، اور راہ خدا میں جو کچھ دیتے ہو تو اسی کے ذریعے آخرت میں تمہاری دستگیری ہوتی ہے۔ جو کچھ تم اپنے مولا کی راہ میں دیتے ہو اس کا عوض دنیا میں 100 گنا اور آخرت میں 1000 گنا تمہیں حاصل ہوتا ہے۔ پس کوئی زراعت اور کوئی تجارت اس سے بہتر نہیں کہ تم اپنے مال کو اپنے مولا کی راہ میں صرف کرو، اور اس سے بڑھتر کوئی دولت ہی نہیں کہ تمہیں اپنے امام وقت علیہ السلام کا راستہ مل جائے، اور اس سے بالاتر کوئی عبادت نہیں کہ تم ہمیشہ اپنے امام زمان علیہ السلام کے ذکر میں لگے رہو۔ ذہن نیک بختی اس شخص کی جس کو یہ مطلب حاصل ہو، جو ایسی لازوال نعمت کو پہنچنے، اور جس کو یہ ایسی دولت نصیب ہو جس کا دل اور زبان ایک ہو، تو صرف اسی کو خدا کے حضور میں کوئی قربت و منزلت میسر ہو سکتی ہے، اور جس کا دل و زبان ایک نہ ہو تو وہ کسی مقام کو نہیں پہنچ سکتا۔ حقیقی مومن وہی ہے جس کا دل اور زبان ایک ہو۔ دیندار مومن وہی ہے جو ہمیشہ خداوند کے ذکر میں ہو، اس کا دل اللہ تعالیٰ کے عشق میں، اور اس کی زبان حق تعالیٰ کی توصیف و ثنا میں ہو، راہ حق کے رہنماؤں کی نصیحت سنتا ہو اور اس پر عمل کرتا ہو، اپنے دوستوں کو نصیحت کرتا ہو، نیک کام کو اول خود انجام دیتا ہو اور اس کے بعد دوسروں کو اس کی ترغیب دیتا ہو،